السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرے تمام دوست سننے والوں، میری آپ سے ایک گزارش ہے، ایک میسیج ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں، کرونا وائرس پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے، اس کی وجہ سے ہمارے ملک میں بھی لاک ڈاؤن ہے، اور کوئی ہمارے دہاڑی دار مزدور لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، جو ویسے بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی تک ان کو راشن نہیں ملا۔ میں نے جہاں تک سنا ہے کہ کوئی حسب توفیق جو لوگ ہیں، جو اپنی پیسوں سے راشن لے سکتے ہیں، وہ بھی لوگوں سے راشن لے کر اپنے گھر میں رکھ رہے ہیں۔ تو خدا را ایسا نہ کریں، جو حقدار ہے، مستحق ہے، دہاڑی دار لوگ ہے، ان تک یہ راشن پہنچائیں۔ جو حسب توفیق ہیں، وہ ہرگز لوگوں سے راشن لے کر اپنے گھر نہ لائیں، اپنے گھر اگر لائیں تو اپنے پیسوں سے لائیں، اپنے پیسوں سے راشن خرید تک ان تک پہنچائیں جو اب جن کے پاس ابھی تک راشن نہیں پہنچا، بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں۔ خدا را میری یہ التجا ہے، میسج ہے کہ اپنے پیسوں سے راشن لے کر، دوسروں سے راشن لے کر ان غریبوں تک پہنچائیں جو مستحق ہیں، اور جو دہاڑی دار لوگ ہیں جن کے پاس اتنے اخراجات نہیں ہیں، ان تک پہنچائیں۔ میرا یہ میسیج تھا، اور میری یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ میسیج پوری دنیا میں پھیل سکے اور لوگوں تک یہ میسیج جا سکے، کیونکہ بہت سے لوگ ہیں جو راشن لے کر بیچ بھی رہے ہیں، راشن لے کر اپنے گھر میں بھی رکھ رہے ہیں، جو حسب توفیق ہیں۔ خدا را ایسا نہ کریں، نہ کریں۔